Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alayka ya Sidi ya Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ya Sidi ya Habiballah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. अज़ीज़ उलमा इकराम, जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनलाइन क्लासेस से एक बार फिर हाज़िर हैं। हम सफ़े बुतराल इल्म व सीगा कानून चाहे खिवाली तसील व सर्फ़ इनको पढ़ रहे थे और इसके अंदर कवानीन पढ़ रहे थे और अजवफ़ के कवानीन पढ़ रहे थे कि और इसमें से हम कुछ कवानीन पढ़ चुके हैं। आज का जो हमारा अगला छठा कानून है, अजवफ़ का छठा कानून है, वो अजवफ़ वावी और याई दोनों के मुतालिक है। आसान है, आप बहुत ही आसान लफ्ज़ों में समझेंगे कि जब भी अजवफ़ वावी हो, जब भी कोई कलमा अजवफ़ वावी हो या याई हो, तो यानी वाव या या, वाव मकसूर हो या फिर या मकसूर हो, यानी कहीं पर भी वाव मकसूर है या मकसूर है और मा कबल उसके ज़म्मा है। ज़रा देखें, जिस तरह कि ये कूविला में देखते जाएं, बुजिया में देखते जाएं, वाव मकसूर है या मकसूर है, यानी उसके नीचे कसरा है, ज़ेर है और उससे पहले वाले हर्फ पे ज़मा है। देखिए क़ाफ़ पे पेश है, इधर बा पे पेश है, यानी या मकसूर हो और उससे पहले ज़मा हो, या फिर वाव मकसूर हो और उससे पहले ज़मा हो और वो माजी मजहूल हो। क्या हो भाई? माजी मजहूल हो। और यानी ये कानून फ़ेल माजी मजहूल के लिए हम बयान कर रहे हैं कि फ़ेल माजी मजहूल हो, वाव मकसूर हो, मा कबल मज़मूम हो, या मकसूर हो, मा कबल मज़मूम हो और वो माजी मजहूल हो। तो अब एक और शर्त भी यहाँ देखनी है कि जब आपने उसका फिर माजी मालूम भी देखना है। मसलन जिस तरह कुविला का माजी मालूम है कावाला, तो वो क्या बन गया था? काला। हमने कानून पढ़ा था, उस कानून की वजह से वो क्या बन गया था? काला। और बाजा आ का माजी क्या है? बुजिया का माजी मालूम क्या है? बाजा आ, यानी वो बन गया था बा आ। हमने पहला कानून पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि वाव मुतहरिक मा कबल मफ्तू हो या मुतहरिक मा कबल मफ्तू हो तो वो अलिफ बन जाती है, यानी उसके अंदर तालील तब्दीली जो है वो कानून जारी हुआ पड़ा है। अब हमारी ज़रा तवज्जो रखिएगा, कानून आज का कानून क्या है कि जब भी वाव मकसूर हो, मा कबल मज़मूम हो, या मकसूर हो, मा कबल मज़मूम हो और माजी मजहूल हो और उस माजी मजहूल की जो माजी मालूम है, यानी उसी माजी मजहूल की, यानी जिस तरह अब यहाँ कुविला है, इसका माजी मालूम क्या है? कावाला, यानी और बुजिया का क्या है? बाजा। तो जो भी माजी मालूम है, माजी मजहूल है, उसका जो भी माजी मालूम है उसमें तालील हुई हो, मतलब उसके अंदर कानून जारी हुआ हो, उसके अंदर तब्दीली हुई हो, तो फिर कानून अब क्या कहता है समझिएगा। जब ये सारी शर्तें पूरी हों तो हमने करना क्या है? हमने ये करना है, हमारे पास दो रास्ते हैं। क्या कि ये जो वाव और या की हरकत है आपने मा कबल को मुंतकिल कर देनी है, यानी जो पहले वाला हर्फ है उसके ऊपर जो ज़म्मा है वो ज़म्मा ख़त्म हो जाएगा, यानी उस हरकत को हटा देंगे, ज़म्मा हट जाएगा और ये वाव और या का जो कसरा है ये पीछे मुंतकिल हो जाएगा। अब यहाँ देखें तो यहाँ क़ाफ़ की तरफ मुंतकिल हुआ तो ये बन गया किवला, और इसके अंदर देखें तो या बा की तरफ मुंतकिल हुआ तो ये बन गया बी आ, बी आ, बी आ, क्योंकि या को इस तरह नहीं पढ़ते अरबी में, बिज आ, बिज आ नहीं पढ़ते। ये पढ़ने का तरीका भी देखा करें, अरबी को तकल्लुम यानी अरबी बोलने का तरीका, तो बिज आ नहीं पढ़ते, ये बी आ पढ़ते हैं। अब यहाँ देखें किवला हो गया, ये हो गया बी आ हो गया। अब यहाँ अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो आपको पीछे एक कानून मैंने पढ़ाया था, वो याद होगा आपको मिसाल के कवानीन में, कि जब भी वाव साकिन, ठीक है जी, ज़ाहिर कहीं पर आ जाए, बाब इफ्तियाल में ना हो, और वो उसके मा कबल क्या हो? कसरा हो, तो उसको या से बदल देना वाजिब है। अब ये वाव साकिन है, ज़ाहिर है, मा कबल इसका मकसूर है, बाब इफ्तियाल भी नहीं है, तो अब ये क्या बन जाएगा? कीला। क्या बन जाएगा? कीला। कीला, यानी अब माजी मजहूल क्या पढ़ेंगे? कीला। काला की माजी मजहूल क्या हो गई? कीला। असल में क्या शक्ल थी? कुविला, ठीक है, जिस तरह हम पढ़ते हैं ना नुसीरा, लेकिन यहाँ तालील हो गई, कानून लग गया। अब ये बुजिया क्या बन गया? बी आ। यहाँ तो तब्दीली की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि या से पहले कसरा पड़ा है, तो वो हमारी बात पूरी है। तो क्या हो गया? बी आ।
اس لحاظ سے یہ پہلی صورت بن گئی کہ آپ کیا کریں گے، واو اور یا کی حرکت پیچھے منتقل کر دیں گے، یعنی اس کو کہتے ہیں کہ واو اور یا کی حرکت کو نقل کر دیں گے۔ یعنی طریقہ کار کیا ہے کہ جب بھی کوئی کلمہ ماضی مجہول ہو اور اس کی واو اور یا مکسور ہو، ما قبل مضموم ہو، اس کی ماضی میں تعلیل ہوئی ہو اس لفظ کی جس لفظ کے اوپر یہ ساری چیزیں پوری ہو رہی ہیں، تو آپ نے اس واو اور یا کے کسرے کو ما قبل کو، یعنی ما قبل کی جو حرکت ہوگی پہلے وہ حذف کر دیں گے، ختم کر دیں گے، کیونکہ ایک حرف پہ دو حرکتیں تو نہیں آئیں گی نا، وہ ہٹا دیں گے، اس کی جگہ پھر وہ واو اور یا والا کسرہ منتقل کر دیں گے۔ اب دیکھیں گے اگر یا ہے تو یا سے پہلے تو کسرہ آ گیا تو وہاں تو اگلا قانون جاری ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی، لیکن اگر واو ہوگا اور اس سے پہلے کسرہ ہو گیا تو اب وہ واو یا بن جائے گی اس قانون کی وجہ سے جو ایک علیحدہ قانون ہے، تو اب یہ بن جائے گا کیلا، یہ بن گیا بیا، اس کا ترجمہ ہو گیا کہا گیا اسے ایک مرد کو، یعنی بولا گیا، فرمایا گیا اسے ایک مرد کو، مجہول والا ترجمہ۔ بیا کا معنی بیچا گیا وہ ایک مرد، یعنی جو بھی چیز ہے مذکر، بیچے گیا وہ ایک مذکر۔ تو اس طریقے سے آپ اس کی گردان نیچے تک پڑھیں گے، کیلا، کیلو، کیلت، ٹھیک ہے جی۔ تو اس طرح کیلتا، اس طریقے سے آپ اس کو پڑھتے چلے جائیں گے اور نیچے تک اس کا قانون لگتا جائے گا، بی آ، بی او، بی ات، بی اتا، بعنا، بعتا، بیتما، بیعتم، بیتی، بیعتما، بیعتنا، بیعتو، بیعنا، ٹھیک ہے۔ نیچے تک اس سے یہ قانون لگتا جائے گا، تو یہ قانون کی وجہ سے یہ ساری تبدیلی آتی جائے گی۔ اس کو کیلا، کیلو، کیلت، کیلتا۔ اب یہاں جو آپ نے 5 سیغے پڑھے نا، اس کے بعد جب آپ پڑھیں گے نا تو کیلتا کیا ہو جائے گا، اب یہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ کیلتا جو ہوگا وہ کلنا، ٹھیک ہے نا جی۔ یا جو ہے وہ کیونکہ یا اور لام کے اندر التقاء ساکنین ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لام بھی ساکن ہے، یا بھی ساکن ہے، تو پھر کیا ہو جائے گا، یا اور لام جو ہے وہ کیا ہو جائے گا، یہ دیکھیں نا یہ شکل بن جائے گی مجہول کے اندر، کیل، التقاء ساکنین، تو پہلے مدہ ہے تو مدے کو حذف کر دیں گے تو یہ ہو جائے گا کلنا، کلتا، کلتما، کلتم، کلتی، کلتما، کلتنا، کلتو، کلنا۔ یعنی آپ اس کو یہاں پہ یا پھر چھٹے سیغے کے بعد یا حذف ہوتی جائے گی، وہ آپ اچھے طریقے سے ذہن کے اندر رکھ سکتے ہیں۔ ادھر بی آ، بی او، بی ات، بی اتا، بعنا، ٹھیک ہے، بیعنا، بیعتا، بیعتما، بیعتم، یہاں بھی یا التقاء ساکنین کی وجہ سے حذف ہو جائے گی، اور جہاں کسرہ شروع سے چلا آ رہا ہے تو بیعتا، بیعتما، بیعتم، بیعتی، تو اس طریقے سے یہ پوری گردان جو ہے وہ آپ کی ماضی مجہول کی آ جائے گی۔ اس کے بعد یہ تو ایک طریقہ ہو گیا، اس کا ایک دوسرا طریقہ بھی ہے، یعنی اس کے اندر ایک اور طریقہ بھی ہے قانون جاری کرنے کا، وہ یہ طریقہ ہے کہ آپ کیا کریں، واو اور یا، یعنی یہ جو تھا ہمارے پاس کووی لا یا بوجی آ، اب یہ دوسرا طریقہ بتا رہا ہوں، اس کے اندر یہ بھی آپ کر سکتے ہیں کہ واو اور یا کی حرکت کو حذف کر دیں۔ پہلے تو ہم نے کیا کیا تھا، نقل کیا تھا، اب ہم کیا کرتے ہیں، واو اور یا کا جو کسرہ ہے وہ حذف کر دیں، ڈیلیٹ کر دیں، ختم کر دیں۔ اب جب ختم کر دیں گے تو یہ کیا بن گیا، کولا، اس کو کیا پڑھیں گے، کولا، اور یہ کیا ہو جائے گا، بجع، بجع۔ اب آپ کو پتہ ہے یہ قانون بھی ہم مثال یائی کے اندر پڑھ چکے ہیں، مثال کے قوانین میں، کہ جب یا ساکن ہو، ظاہر ہو اور ما قبل حرکت اس کے ضمہ ہو، اور کچھ شرائط جو ہم نے پڑھی تھی ان شرائط کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ یا کیا بن جائے گی، واو سے بدل دی جائے گی۔ اب یہ ہو جائے گا بوآ، کیا ہو جائے گا، بوآ، اس کو کیا پڑھیں گے، بوآ، یعنی یہ یا واو بن جائے گی۔ یعنی اگر آپ پہلے والی صورت اختیار کرتے ہیں حرکت کو نقل کرنے والی، تو اس صورت میں اجوف واوی کے اندر تبدیلی آتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کیولا ہوتا ہے، کیلا ہو جاتا ہے۔ اور جب آپ حرکت حذف کرنے والا کام کرتے ہیں تو پھر آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے، واو
کہ ما قبل جو ہے وہ اپنا اجوف یائی کے اندر تبدیلی لانی پڑتی ہے اور یا واو بن جاتی ہے، کیونکہ اس صورت میں جو ہے وہ زمہ پہلے آ جاتا ہے، تو زمہ جو ہوتا ہے وہ یا ساکن ہو جاتی ہے، تو یہ قانون پہ اپلائی ہو جاتا ہے اور یا واو میں بدل جاتی ہے، تو وہ بو آ بن جاتی ہے۔ پھر اس طریقے سے آپ اس کو پوری، یعنی آپ کے پاس یہ دونوں رستے ہیں، آپ یہ دونوں رستے یہاں پہ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ مشہور جو رستہ ہے، زیادہ استعمال جو ہوتا ہے وہ کس کا ہوتا ہے؟ حرکت کے نقل کرنے کا استعمال ہوتا ہے، یعنی زیادہ استعمال جو آپ کو عربی کے اندر ملے گا اجوف واوی اور جائی کی جو ماضی مجہول ہے، جہاں پہ تعلیل ہوئی ہوتی ہے ماضی معلوم میں، پھر ماضی مجہول میں آپ کرتے ہیں، تو وہاں آپ کو حرکت کے نقل والا سسٹم ملے گا جو پہلے میں نے طریقہ بتایا، لیکن یہ طریقہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، دونوں آپ کے پاس رکھتے ہیں۔ ہمارے پاس قانون یہ نکل آتا ہے کہ جب بھی واو اور یا مکسور ہوں، ما قبل مضموم ہو اور ماضی مجہول ہو، اور اس ماضی مجہول کی ماضی معلوم کے اندر تعلیل ہوئی ہو، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ واو اور یا کی حرکت کو ما قبل کو نقل کر دینا بھی جائز ہے، اور واو اور یا کی حرکت کو حذف کر دینا بھی جائز ہے۔ کرنا لازمی ہے، لیکن جائز کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان دونوں کاموں میں سے کوئی بھی ایک کر سکتے ہیں۔ کرنا لازمی ہے، یہ نہیں کہ آپ یوں ہی پڑھیں اس کو، جس طرح میں نے کہا کوویلا یا بوجیا، یعنی یہ کریں گے لازمی، آپ نے کرنا لازمی ہے، یعنی ان کاموں میں سے کوئی ایک کام، لیکن آپ کو اختیار ہے کہ یہ والا کام کریں یا یہ والا کام کریں، لیکن میں نے آپ کو یہ بتا دیا کہ زیادہ استعمال جو ہوتا ہے وہ حرکت کے نقل کرنا، یعنی کسرے کو پیچھے نقل کر دیں گے، یہ والا کام استعمال ہوتا ہے۔ اب یہاں میں ایک اور چیز بھی آپ کو سمجھاتا جاؤں، ایک اور مثال بھی دے دیتا ہوں۔ مثلا دیکھیں، اب بعض اوقات کیا ہوگا، ماضی مجہول جو ہوگا وہ حقیقی نہیں ہوگا۔ ماضی مجہول حقیقی کیا ہوتا ہے؟ ماضی مجہول حقیقی کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی لفظ فعیلا کے وزن پہ آ جائے، فعیلا کے وزن پہ آ جائے تو یہ ماضی مجہول ہے، حقیقی ماضی مجہول ہے۔ اور بعض اوقات ماضی مجہول حکمی بھی ہوتا ہے۔ وہ کیسے ہوتا ہے؟ مثلا اگر باب افتعال، ٹھیک ہے جی، باب افتعال پر اگر کوئی، یا باب انفعال کا جو ماضی مجہول ہوتا ہے، ان کا اگر ماضی مجہول ہوئے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ فعیلا حکمی، یعنی ماضی مجہول حکمی کہتے ہیں، فعیلا حکمی، یعنی یہ فعیلا حقیقی ہے، اور فعیلا حکمی کیا ہوگا وہ میں ابھی آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں۔ افتعیلا یا فعیلا، ٹھیک ہے، یہ آپ بابوں میں پڑھ چکے ہیں۔ اگر آپ کو باب انفعال اور باب افتعال کا صرف صغیر یاد ہو تو وہاں یہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب بعض کا یہ ہوگا کہ کوئی لفظ جو ہوگا وہ ان پہ آ جائے اور وہ اجوف واوی ہو یا یائی ہو، تو اب وہاں پر بھی یہ صورت بنے گی۔ ذرا دیکھ لیں، میں اس کی مثال دے دیتا ہوں۔ مثلا ہمارے پاس ایک لفظ ہے افتعیلا، اس کا ماضی تھا تاوارا، اب یہ قانون لگا تو یہ بن گیا اختارا، یعنی واو کیا بن گئی؟ الف بن گئی، تو اختارا یختارو اختیارن فہوا مختارن، ٹھیک ہے۔ تو اب یعنی سب جگہوں پہ جو واو ہے وہ کیا ہے؟ الف بن جاتی ہے، واو الف سے تبدیل ہو رہی ہے، اسی قانون کی وجہ سے جو پہلا قانون تھا کہ واو متحرک ما قبل مفتوح ہو تو اس کو ہم الف سے بدل دیتے ہیں۔ اب یہ ماضی معلوم میں ہو گئی اختارا، یعنی ماضی معلوم میں تعلیل ہو چکی ہے، تبدیلی آ چکی ہے۔ اب اس کے جب ماضی مجہول پہ جائیں گے تو ماضی مجہول ہے اجتنبا، افتعیلا، اختویرا۔ اب یہاں ذرا غور کریں تو یہ اب ماضی مجہول ہے، واو مکسور پڑا ہے، ما قبل مضموم پڑا ہے، تو قانون یہ کہتا ہے کہ جو ابھی ہم نے پڑھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ واو کی حرکت نقل کر دینی ہے۔ اب واو کی حرکت نقل کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ تا کے نیچے زیر آ جائے گی اور یہ واو مکسور ہو جائے گا۔ اب کیا ہو گیا؟
तिवरा, तो वही कानून आ गया कि वाव साकिन है, ज़ाहिर है, मा कबल मकसूर है, तो या बन जाएगा। क्या बन गया? उख्तीरा, उख्तीरा। अब वो क्या बन गई? या बन गई मजहूल के अंदर। उख्तीरा युख्तारु इख्तियारन फजा का मुख्तारुन, यानी बाकी जगहों पे नहीं। हमने जो ध्यान देना है, आज का हमारा जो कानून है वो कौन सा है, वो इस माजी मजहूल के अंदर देखें तो ये वाव जो थी वो या बन गई। अब यहाँ एक इसी तरीके से एक और मिसाल बाब इन्फियाल की भी ले लेते हैं। बाब इन्फियाल के लिए मसलन हमारे पास लफ्ज़ था उन कुवीदा। क्या लफ्ज़ है? उन कुवीदा। देखें अब ये माजी मजहूल है, इसका माजी मालूम क्या था? इनक़ादा, इनक़ादा, यानी असल में क्या था? इनक़ावादा, तो वाव अलिफ बन गई। इनक़ादा यनक़ादो इनक़ियादन इनफ़ियालन फ़हुवा मुनक़ादुन, ठीक है, फ़हुवा मुनफ़ाइलुन, तो मुनक़ाविदुन था तो वो अलिफ से बदल गया तो मुनक़ादुन हो गया। उन कुवीदा, अब यहाँ पर भी वही कानून कि इसकी माजी मालूम में तो तालील हुई है, वाव मकसूर भी है, माकबल मज़मूम भी है, हम हरकत नकल कर देंगे और फिर इसको या से बदल देंगे तो ये हो जाएगा उन कीदा, उन कीदा। अब यहाँ एक और चीज़ भी ज़हन के अंदर रखनी है, वो ये है कि जब बाब इन्फ़ियाल या बाब इफ्तियाल की माजी मजहूल के अंदर, यानी जब अजवफ़ की, जो ये अभी सूरत हमने बताई अजवफ़ की, इसके अंदर आप जब कानून जारी करेंगे और जब वाव को या कर देंगे जिस तरह यहाँ पे किया है, तो फिर आपने एक और काम भी करना है कि जो माजी मजहूल के शुरू में हमज़ा है, जो हमज़ा, उस हमज़े के ऊपर जो ज़मा है उसको भी कसरे से बदल देना है। यानी ये हो जाएगा इख्तीरा, यानी उख्तीरा की बजाय जब कानून लग जाएगा तो फिर ये हो जाएगा इख्तीरा, ये हो जाएगा इनकीदा, ये हो जाएगा इनकीदा। क्यों कि ये एक कानून है कि तीसरे हरफ की मुनासबत से कायदा है कि जो हर हमज़ा होता है ना बाब इफ्तियाल या बाब इन्फ़ियाल की माजी मजहूल में जो हमज़ा होता है अजवफ़ की, तो उसके वो तीसरे हरफ के ताबे होता है। यानी जो तीसरा हरफ होगा, यानी यहाँ देखें ना 1 2 3, तीसरे नंबर वाला ते है, तो अब इस हमज़े की जो हरकत है उसके ताबे होगी अजवफ़ के अंदर। अजवफ़ के बाब इफ्तियाल और बाब इन्फ़ियाल, ये चीज़ भी ज़हन में रख लें, अजवफ़ के बाब इफ्तियाल और बाब इन्फ़ियाल के जो तीसरे नंबर वाला हर्फ है तो उसका हमज़ा जो है वो उसके ताबे होता है, वो उसके ताबे होता है। अब ये आपने माजी मजहूल में तो अब आपने ये देखें ता के नीचे ज़ेर है तो हमज़े के ऊपर भी ज़ेर आ जाएगी, ये हो जाएगा तीरा। इस तरह इन्फ़ियाल में भी यही होगा, ये हो जाएगा इनकीदा, यानी अब उन कीदा नहीं पढ़ेंगे, इनकीदा पढ़ेंगे, इख्तीरा पढ़ेंगे। तो यहाँ पर भी ये कानून इस्तेमाल हो रहा है। तो आज का हमारा जो कानून है वो बहुत ही आसान है कि जब भी माजी मजहूल के अंदर वाव या मकसूर हो, मा कबल मज़मूम हो और उसकी माजी में भी कानून जारी हुआ हो, यानी तालील हुई हो, तो उस के वाव और या की कसरे को माकबल को नकल कर देंगे या फिर हज़फ कर देंगे। ज़्यादा नकल होती है उसके बाद जो है फिर अगर जो कोई और कानून जारी हो रहा है तो वो भी जारी कर लेंगे। जिस तरह मैंने अभी बताया, हरकत नकल करेंगे तो वाव के अंदर फिर आपको कानून एक और जारी करना पड़ता है कि वो वाव या बन जाती है। फिर अगर बाब इफ्तियाल या इन्फ़ियाल है तो मैंने यहाँ बताया कि यहाँ भी आपको एक और कानून का भी सामना करना पड़ता है, वो ये होता है कि हमज़े की जो ज़मा है उसको भी फिर कसरे से बदल देना पड़ता है। ये अब एक और चीज़ भी मैंने ज़िमनन यहाँ दरमियान में बता दी कि माज़ी एक फ़ुईला हकीकी होता है और एक फ़ुईला हुक्मी होता है। तो फ़ुईला हकीकी से मुराद क्या है कि जो कलमा फ़ुईला के वज़न पे है, जिस तरह अभी यहाँ पे कुवीला, तुवीला और भी बहुत सारे लफ्ज़ आपने पढ़े थे, मूवीता, जो भी लफ्ज़ आएंगे आपको मिसालें मैंने पिछले कानून में कुछ दी थी, वो मिसालें आप ले सकते हैं, वही जो आपको पहले कानून में दी थी जिनके अंदर आपने वाव को अलिफ से बदला था, उन्हीं की अब माजी मजहूल बनाएंगे। तो अब फ़ुईला और फ़ुईला हुक्मी क्या होता है, जो बाब इफ्तियाल या बाब इन्फ़ियाल का माजी मजहूल होता है उसको हम फ़ुईला हुक्मी कह देते हैं। तो बहरहाल यानी फ़ुईला का वज़न ना हो बल्कि किसी और बाब के ज़रिए से भी वो माजी मजहूल आ रही हो, तो ये कानून माजी मजहूल के अंदर अजवफ़ के
واوی اور جائی کے ماضی مجہول کے اندر یہ قانون جاری ہوتا ہے۔ آپ جو ہے آپ کو میں نے پہلے بھی لفظ وہ دیے تھے، آپ ان لفظوں کو مزید بھی ڈھونڈ کے لگا سکتے ہیں، ماتا، تالا، تارا، غابا، ٹھیک ہے۔ ان سب کے اندر آپ نے کوشش کرنی ہے پوری ماضی مجہول کی گردان 14 کے 14 سیغے بنانے ہیں اور اس کی پریکٹس کرنی ہے۔ کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو واٹس اپ نمبر شو رہا ہے، آپ اس کے ذریعے سوال کر سکتے ہیں اور یہاں پر بھی سوال کر سکتے ہیں، چینل کے اوپر بھی، اور دوسرے دوستوں تک بھی اس پیغام کو پہنچایا کریں تاکہ وہ بھی زیادہ سے زیادہ لوگ مستفیض ہو سکیں۔ اور جو حضرات نئے آتے ہیں، پہلی بار سن رہے تو ان سے گزارش کروں گا پہلے پچھلے تمام ترتیب سے لیکچر سنیں تو آپ کو پھر سمجھ آئے گی، اور جو یہاں پڑھ رہے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ ہر لیکچر کو 2 سے 3 بار سنا کریں، جب تک اگلا لیکچر نہ آئے پچھلے سنتے رہا کریں۔ الحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔